طالب علم پر تشدد ڈی پی او اور ایس ایچ او اور کانسٹیبل کے خلاف مقدمہ درج چونیا میں طالب علم پر تشدد کرنے پر سابق ایس ایچ او الہ آباد اور کانسٹیبل کے سمیت تین نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا پولیس نے فرسٹ ایئر کے طالب علم جورج کو پولیس کارروائی کی ویڈیو بنانے کے الزام میں گرفتار کیا تھا سابق ایس ایچ او الہ آباد کے حکم پر کانسٹیبل لیاقت علی اور دیگر تین پولیس اہلکاروں نے طالب علم ڈنڈے اور تھپڑ مارے میڈیکل میں تشدد ثابت ہونے پر ڈی پی او قصور ایس ایچ او ظہیر شاہ کانسٹیبل لیاقت دین نامعلوم ملازمین کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا خیال رہے کہ تین روز قبل طالب علم پر تشدد کے الزام میں ہی ڈی آئی جی نے ایس ایچ او ظہیر شاہ کو معطل کر دیا تھا